بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے دوستو, میرا نام ہے عبدالخالق. سب سے پہلے آپ کو خوش آمدید. دوستو, ٹیلی نور کے پہلے سوال کا آنسر ہے آپشن نمبر اے. دوستو, ٹیلی نور کے دوسرے سوال کا آنسر ہے آپشن نمبر سی. دوستو, ٹیلی نور کے تیسرے سوال کا آنسر ہے آپشن نمبر سی. دوستو, ٹیلنور کے چوتھے سوال کا بھی آنسر آپشن نمبر ڈی ہے. دوستو, ٹیلنور کے پانچویں اور آخری سوال کا آنسر آپشن نمبر فور. دوستو, آخر میں آپ سے درخواست ہے کہ میرے ایک دوست کا چینل ہے دھون ٹی وی, جو کہ پاکستان کے اندر جو موجودہ صورتحال ہے کرونا وائرس یا اور بھی کافی ساری ہیں اور بھی جو ٹرینڈنگ ٹاپک پاکستان کے اندر چلتے ہیں اس کے اوپر ان کا تبصرہ وغیرہ ہوتا ہے. میں نیچے ڈسکرپشن میں لنک دیا ہوا ہے, پیارے دوستو وہاں پہ جائیں ان کے چینل کو سبسکرائب کریں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کا.